अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूँ मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। पीडीएम क्या हाईजैक हो चुकी है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो यही समझती है। इस वक्त बज़ाहिर लगता है कि पीपल्स पार्टी की अब पीडीएम में किसी भी किस्म की वापसी की कोई जगह, कोई गुंजाइश नहीं है। तो क्या अब सोलो फ्लाइट करेगी पीपल्स पार्टी? खास तौर पे जो पार्लियामेंट के अंदर शहबाज साहब ने कहा कि तमाम मामला तय होने हैं, तो वहाँ पर किस तरह का पार्लिमानी ताउन होगा? इम्तिहानात के खिलाफ तलबा सड़कों पर है। ठीक है, इम्तिहानों के ऊपर आपको तहफ़्फ़ुज़ात है, लेकिन क्या पब्लिक प्रॉपर्टी को तोड़ने फोड़ने का ये आपको इख्तियार दिया जा सकता है? हरगिज़ नहीं। हुकूमत भी तहम्मुल से इनके बात सुने और इन मामलात को डील करे। क्विकली बात करते हैं कुल जमाती कॉन्फ्रेंस जो APC की हुई थी पीडीएम की तश्कील के बाद। उसमें जो शुरू के इनके अहदाफ थे वो बड़े क्लियर थे, कंसाइज थे, और अगर हम कहें तो बहुत ज़्यादा कुछ सख्त इकदामात भी उनमें थे। आपको दिखाना चाहते हैं कि जब ये सबसे पहले एलामिया आया था 20 सितंबर को, तो उस वक्त अहदाफ क्या थे इनके? खान साहब के फौरी इस्तीफे का मुतालबा किया गया था। मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक के आगाज़ का ऐलान किया गया था। फिर मुश्तरका जलसे मुनक्किद और रैलियाँ मुनक्किद की जाएंगी, ये बात की गई थी। फिर ये कहा गया था कि इस्लामाबाद की तरफ फैसला कुन लॉन्ग मार्च होगा, जो कि जनवरी 2021 में आगे पीछे हो सकता था, लेकिन ये उस वक्त तय किया गया था। और फिर कहीं ना कहीं सियासी ऑप्शंस इस्तेमाल करने की बात भी की थी, जिसमें अदम एतमाद की तहरीक थी, मुनासिब वक्त पर असम्बलियों से इज्तिमाई इस्तीफ़ों का ऑप्शन था, जो उस वक्त खुसूसी कमेटी बनाई जानी थी। ये था जी इस वक्त तमाम उस वक्त के पीडीएम के लाए अमल के मुख्तलिफ जो स्टेप्स थे। फास्ट फॉरवर्ड आज जो हुआ है उसमें जो ऐलानात किए गए हैं, पीडीएम के नए अहदाफ उसमें सामने आए हैं। ये अहदाफ क्या है? मुल्क की दिफाई और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर पार्लियामेंट का मुश्तरका जो इजलास है उसमें ब्रीफिंग दी जाए, सहाफ़ती बरादरी पर हमलों की शदीद मजम्मत की जाए, मुतासरा सहाफ़ी हज़रात के घर चला जाए, तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के मुतासरीन को तन्हाई का एहसास नहीं होने दिया जाए, इंतखाबी इस्लाहात हों, वोटिंग मशीन की तजवीज़ मुस्तरद की गई। जुलाई में सवात, कराची में जलसे और इस्लामाबाद में 14 अगस्त मनाने का फैसला किया गया। तो जो आगाज़ था और वहाँ से आज जहाँ ये 8 माह के बाद यहाँ पे खड़े हैं, इस पे बात करेंगे शायद खाकान अब्बासी साहब, सीनियर नायब सदर मुस्लिम नवाज, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, पीडीएम के में ओहदेदार भी हैं। बहुत शुक्रिया शायद खाकान अब्बासी साहब। अभी मैंने खुद जो सफ़र दिखाया आपके अहदाफ का, जो सितंबर से लेके आज तक, ये तो आपकी सारी गोल पोस्ट ही शिफ्ट हो गई है। अब तो आप वो सारी बातें कर रहे हैं जो कि शायद ऑलमोस्ट हुकूमत भी कर रही है कि जी पार्लियामेंट में आ जाएं, ब्रीफिंग दे देंगे, बातचीत करेंगे बैठ के। ये तो आप उनकी पिच पे आ गए। पीडीएम तहरीक है, तहरीक का एक बयानिया है, वो ये है कि मुल्क का निज़ाम आइन के मुताबिक चले। ठीक है। इसमें 10 जमातें थीं, 2 जमातें अब नहीं हैं, तहरीक जारी है। उसका जो बयानिया है पाकिस्तान के अवाम ने कबूल कर लिया है। अच्छा। अब हमने अपना सफ़र जारी रखना है इस मकसद को हासिल करने के लिए। तो वो सफ़र पार्लियामेंट के अंदर भी है, पार्लियामेंट के बाहर भी है। हमारा ये ख्याल था कि अगर पूरी अपोजिशन अलहदगी कर ले इस निज़ाम से तो निज़ाम में तब्दीली आ सकती है, लेकिन उससे एग्रीमेंट नहीं हुआ। उस एग्रीमेंट होने या ना होने से पहले ही पीपल्स पार्टी और ANP ने पीडीएम को छोड़ दिया। तो अब हमने अपना नया रास्ता का तयन करना है। आज उस रास्ते के कुछ पहलुओं का तयन कर दिया गया है। नया रास्ता पार्लियामेंट के अंदर से गुजरता भी है और बाहर भी। बाहर की तो ये जो जलसे हैं 14 अगस्त मनाएंगे, ये तो कुछ छोटे मोटे पॉलिटिकल एक्टिविटी मनाने की बात नहीं है। पाकिस्तान के अवाम के मसाइल पर बात करने की, कि कोई शख्स ऐसा भी हो जो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल की बात कर सके, क्योंकि ना हुकूमत कर रही है, ना पार्लियामान में मुमकिन हुआ है। तो अब हमने पहले भी जलसे किए, उसमें पाकिस्तान के मसाइल की बात की, जो हमारे मसाइल की बुनियाद है उसकी बात की, जो इलेक्शन चोरी होते हैं, जो मुल्क में आइन से बाला एक निज़ाम चलता है, जो आज हमारे तमाम मसाइल की जड़ है। तो हमने उसकी बात की है, ये बात अवाम ने कबूल कर ली है। हमने इस बयानी को जारी रखना है। बयानी थोड़ी कंफ्यूजन है, क्योंकि पहले जो सियासी और आइनी ऑप्शंस की आपने बात की थी, उसमें अदम एतमाद की तहरीक भी थी, वो तो कभी कोई नजर नहीं आ रही। हमेशा रहता है। अच्छा, मुनासिब वक्त पर असेंबलियों से इज्तिमाई इस्तीफों का ऑप्शन था, ये भी दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। आज बिल्कुल इस्तीफों की कोई बात भी नहीं, कोई बात नहीं हुई। इस्तीफों का ऑप्शन हमेशा मौजूद रहता है, लेकिन वो बेअसर इस्तीफे का मकसद नहीं होता। इस्तीफे एक हतमी कदम होता है जब उसका असर हो। और हम आज भी ये समझते हैं कि अगर पूरी अपोजिशन इस निज़ाम से अलहदा होगी उसका असर होगा। पीपल्स पार्टी इससे इत्तेफाक नहीं रखती थी, अब वो पीडीएम का हिस्सा नहीं है, तो इस्तीफे का ऑप्शन भी मौजूद है, लेकिन उसको हम वक्त पे देखेंगे, लेकिन वक्त पे इस्तेमाल पार्टी वाले कहते हैं, मैं समझ नहीं आती सेंस ऑफ अर्जेंसी की कि क्यों उस वक्त इस्तीफों की इतनी जरूरत थी।
کہاں ہیں آپ لوگوں کے استعفے؟ اس کے بعد استعفوں کا لفظ انہوں نے دور دور تک کسی سے سنا ہی نہیں. یہ تو لگتا ہے ڈیلیبریٹلی آپ ان کو شاید نکالنا چاہتے تھے یا انہیں سٹون وال کرنا چاہتے تھے, اس لیے استعفوں پہ آپ نے اس وقت بڑا زیادہ زور دیا. اس وقت غائب ہو گئے استعفوں کی بات. پیپل پارٹی کی اپنی رائے ہو سکتی ہے, پیپل پارٹی شامل ہوگی استعفوں میں. 160 استعفے جب پوری اپوزیشن نظام سے باہر نکل جاتی ہے وہ نظام نہیں چل سکتا. جب اپوزیشن کا ایک حصہ جو تقریباً 1/3 بنتا ہے وہ اس کا اندر رہے گا تو پھر اس کا وہ اثر نہیں ہوتا. تو اس کی تو مطلب ہے کہ کامیابی کی کنجی پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں تھی, پی ڈی ایم کی؟ نہیں جی, کامیابی کی کنجی سب کے پاس تھی. پیپلز پارٹی نے اس کو کامیابی نہیں سمجھا, انہوں نے اپنے راستے کا تعین کر لیا, اب اس راستے پر چلیں, ہم اپنے راستے پر چلیں گے. جو آپ کا رستہ ہے وہ بالکل مختلف ہے جو کہ ستمبر کے اندر آپ نے اعلان کیا تھا. یہ تو رستہ پارلیمنٹ میں جا رہا ہے, آپ وہاں کہتے ہیں ہمیں بریفنگ, جن کو آپ نے نکالنا تھا حکومت سے, اب آپ کہہ رہے ہیں مل کے بیٹھ کے بات کرتے ہیں, بریفنگز دی جائے ہمیں. اچھی بات ہے, یہ اچھا ہے, اس میں کوئی غیر آئینی بات نہیں ہے, لیکن اسٹریٹجی تو 180 ڈگری ڈفرنٹ ہو گئی. 180 ڈگری ڈفرنٹ نہیں ہے, اب اس کو بھی دیکھ لیں. پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر ہم نے ہمیشہ بات کی ہے. آج پارلیمنٹ کے اندر کا راستہ ہم نے اس کے کچھ مسائل جو آج ملک کے بڑے مسائل ہیں, کیونکہ یہ ملک کچھ ہمارا بھی ہے, جتنا باقیوں کا ہے کچھ ہمارا بھی ہے, اور شاید ہماری اس پہ درد زیادہ ہو, تو ہم نے یہی بات کی ہے کہ آج ملک کے مسائل جو ہیں, افغانستان کا مسئلہ ہے, یہ اشروں تک پاکستان میں سر انداز ہوگا. ہندوستان سے بات چیت کی بات ہو رہی ہے. یہ جب سے پاکستان بنا ہے سب سے پرائمری مسئلہ ہمارے فورن پالیسی میں یہ رہا ہے. آج اس پر مختلف باتیں ہو رہی ہیں. ہم نے کہا کہ یہ باتیں اگر کسی نے بریفنگز دینی ہے, کوئی بات کرنی ہے, تو پارلیمان کی جگہ ہے, پارلیمان میں آ کر یہ بتائیں پاکستان کی عوام کو کہ آپ کیا چاہتے ہیں. تو یہی تو گورنمنٹ کہہ رہی ہے پچھلے 2 مہینے سے کہ آ جائیں, بیٹھیں, اصلاحات پہ بھی بات ہوگی, پارلیمنٹ سے ہی رستہ نکلے گا. اس وقت آپ کہتے تھے بات بھی نہیں کرنی, آن ریکارڈ آپ لوگ کہتے تھے کہ ہم انہیں مانتے ہی نہیں, بات ہی نہیں کرنی. بالکل نہیں مانتے. تو پھر اب پارلیمنٹ میں پھر کیا؟ پارلیمنٹ میں ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ پاکستان میں آپ حل چاہتے ہیں ان مسائل کا, تو بات پارلیمنٹ میں کرنی پڑے گی. حکومت جو ہے, حکومت باتیں نہیں کرتی, حکومت اس کو آ کر کرتی ہے. حکومت کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ آئے, وہ کہے جی بریفنگ, کل ہم پارلیمان کو بریف کرنا چاہتے ہیں کہ افغانستان پر کیا اثرات ہیں, کیا پالیسی ہے. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہاں ابہام ہے کہ ہم نے اڈے امریکہ کو دیے یا نہیں دیے. کلیئر کر دیا, طالبان نہیں دے رہے, کلیئر کر دیا. فورن آفس کا اس کلیئرٹی کو دیکھ لیں, وائس آف امریکہ کیا کہہ رہا ہے اور پینٹاگون کیا کہہ رہا ہے, تو ہمیں ذرا کلیئرٹی بتا دیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر طالبان کا ایک بڑا اثر ہے, ان کے ہمارے کیا تعلقات ہیں, امریکن پالیسی کیا ہے, اس کے ہم پر کیا اثرات ہوں گے. کیونکہ افغانستان میں جب بھی جو کچھ ہوا ہے بھگتا پاکستان نے ہے, یہ باقی سب یہاں سے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, ہم یہیں رہتے ہیں. ہمیں اس سارے کا اثرات ہمیں قبول کرنے پڑیں. جو فیوچر میں کبھی بھی کسی نے بھی حکومت بنانی ہے, ہر جماعت کو اس کے بارے میں پتا ہونا چاہیے کیا کمٹمنٹس دے رہے ہیں, کیا بات چیت کر رہے ہیں. بات نہیں, ملک کی بات ہے. ملک کی بات. ہم نے یہ 70 لاکھ افغانیوں کو پناہ دی, آج تک ہم وہ معاملات بھگت رہے ہیں. اس لیے جو فیصلے پاکستان میں ہوں, پاکستان کے عوام کی تائید سے ہونے چاہیے. اور تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کو معلوم ہونا چاہیے, جو ابھی پولیٹیکلی ہیں یا فیوچر میں ہوں گے, ان کو معلوم ہونا چاہیے. اگریمنٹ آن دیٹ. لیکن اگین تو پھر اب یہ بات طے ہو گئی کہ اب خان صاحب سے استعفے نہیں لینے آپ نے, حکومت جو ہے اس کے جانے کی ڈیٹ آپ نے نہیں دینی, اب پارلیمنٹ میں جانا ہے, وہاں جا کے بات کریں گے. یہ اسٹریٹجی پی ڈی ایم کی؟ اسٹریٹجی نہیں ہے. اسٹریٹجی یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر بھی ملک کے مسائل کی بات کریں گے, پارلیمنٹ سے باہر بھی کریں گے. پی ڈی ایم کا نقطہ نظر کبھی صرف حکومت گرانا نہیں تھا. اگر پی ڈی ایم کی پرائمری کنسرن تھی وہ ملک کے نظام کو بدلنے کی ہے. آن ریکارڈ آپ نے کہا ہے کہ حکومت کو جانا چاہیے, وزیر اعظم کو جانا چاہیے, ستمبر میں جائیں گے, اکتوبر میں جائیں گے, جنوری میں جائیں گے, مارچ میں جائیں گے. حکومت اس خرابی کا عکس ہے. آپ 100 حکومتیں بدل لیں, آپ 100 الیکشن کرا لیں, جب تک آپ کا ملک آئین کے مطابق نہیں چلے گا, آپ کا ملک ترقی نہیں کرے گا. یہ بات پی ڈی ایم کہہ رہی ہے, یہ بنیادی بیانیہ ہے. سر اب بیانیہ تو جو بھی ہو, اسٹریٹجی تو بظاہر بہت تبدیل دکھائی دیتی ہے. اسٹریٹجی تبدیل ہوتی رہتی ہے, اسٹریٹجی زندگی میں تبدیل ہوتی ہے, کیونکہ جو تحریک ہوتی ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تحریک اور ایک حکومت کی کوشش میں کیا فرق ہوتا ہے. ہم اقتدار کی جنگ میں نہیں ہیں, ہم اقتدار کی جنگ میں نہیں ہیں, ہم کرسی کی کوشش میں نہیں ہیں. ہم ملک کے نظام کو بدلنے کی کوشش میں ہیں کہ جب تک ملک کا نظام نہیں بدلیں گے پاکستان آگے نہیں بڑھے. میں پی ایم ایل این کی اسٹریٹجی کی بات کر رہی ہوں. پی ایم ایل این کی اسٹریٹجی پی ڈی ایم کی اسٹریٹجی کے تابع ہے. اچھا, یہ ایک جوائنٹ اسٹریٹجی ہے ملک کے نظام کو بدلنے کی. پاکستان مسلم لیگ نون اس کا حصہ ہے,
اور اسی کے مطابق چلے گی. نہیں وہ تو علیحدہ, کیونکہ ابھی میں سن رہی تھی وہ کہہ رہے تھے کہ پی ڈی ایم کی اسٹریٹجی علیحدہ ہے, شہباز شریف صاحب کی جو اپنی مشاورت کی اسٹریٹجی ہے وہ علیحدہ ہے. یہ دو علیحدہ اسٹریٹجی, یہ غلط بات ہے. اچھا یہ ان کے تابع ہیں, آپ لوگ پی ڈی ایم کے تابع ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کی اسٹریٹجی جو ہے وہ پی ڈی ایم کے تابع ہے. اچھا تو یہ, لیکن یہ جو آپ کی اپنی جماعت کے لوگ ہیں, میں ذرا رانا تنویر صاحب کا بیان سنوانا چاہتی ہوں, بیکاز 4 دن پہلے انہوں نے کہا سمجھ میں آ رہی اسٹریٹجی, اور نواز شریف صاحب کو واقعی کلیئر کر دینی چاہیے. ذرا سن لیجئے, کیونکہ سینئر لیڈر ہیں, ہم ساتھ ساتھ تھے, کل بھی اس میٹنگ میں گئے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں. یہ کنفیوژن نہیں رہنا چاہیے. ابھی ہمارے جو قائد ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب, ان کو انٹروین کر کے ہمیں جو ایک ڈائریکشن ہے یا ایک یکسوئی کے ساتھ ایک طرف جانا ہے, لے کے چیزوں کو اس پہ ہمیں ہدایت جاری کرنی چاہیے. 27 تاریخ کا یہ بیان ہے, تو انہیں بھی بتا دیجئے اگر آپ کی اتنی کلیئرٹی ہے. یہ کل بھی آپ لوگ ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے, کل شاید بتا دیا مجھ سے پوچھ لیتے تو میں بتا دیتا. نواز شریف صاحب نے بڑی کلیئرلی اسٹریٹجی آج کی نہیں, جب سے پی ڈی ایم بنی ہے, دے دی ہے کہ جب تک ملک کا نظام آئین کے مطابق نہیں چلے گا ملک آگے نہیں بڑھ پائے گا. اس میں اگر کسی کو بات سمجھ نہیں آتی تو فریم ورک ہے نا آپ کا, وہ اسٹریٹجی کی بات کرے کہ جی کیا ہم نے مزاحمتی سیاست کرنی ہے, ہم نے مصالحانہ سیاست کرنی ہے, مفاہمتی سیاست کرنی ہے, وہ اس کلیئرٹی کی بات اصول پر سیاست کرنی ہے, اور وہ اصول ہے آئین. نہ مزاحمت کی ہوتی ہے نہ مفاہمت ہوتی ہے سیاست میں. سیاست میں اصول ہوتے ہیں, اصول پر آپ قائم رہیں گے. اگر یہ مزاحمت ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ملک آئین کے مطابق چلے تو مزاحمت جاری رہے گی. اگر مفاہمت یہ ہے کہ ہم آئین کا ٹوٹنا قبول کر لیں تو یہ مفاہمت ممکن نہیں ہے. یہ بڑی سیدھی باتیں ہیں. ایک اصول پر سیاست کرنی ہے, اس کے بغیر آپ کا ملک آگے نہیں بڑھے. آپ کی اپنی جماعت کے لوگوں کو یہ سمجھ کنوے نہیں ہو پا رہا, انہیں سمجھ نہیں آ رہا. سمجھ ان کو نہیں آتی, جو سمجھنا چاہتے نہیں. تو یہ جو تمام لوگ ہیں جو ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی, تو یہ کیا مطلب ہے کہ انہوں نے کوشش نہیں کی سمجھنے کی؟ جس کو سمجھ نہیں آئی وہ مجھ سے پوچھ لے یا شہباز صاحب سے پوچھ لے. شاید پوچھا ان کو, کسی نے جواب نہ دیا ہو تو پھر ان کو مجھ سے نہیں پوچھا. یہ جو بھی بیان ٹی وی پر بہت سے لوگ آتے ہیں, مختلف سوال ہوتے ہیں ڈیفرنٹ کانٹیکسٹ میں, سینئر لوگ ہیں, تو مجھ سے پوچھ لیں. میں اس پارٹی کے دوسری نمبر پوزیشن پہ ہوں, شہباز صاحب صدر ہیں, شہباز صاحب سے پوچھ لیں یا مجھ سے پوچھ لیں. سو اگر میں آپ سے کہوں اس وقت پی ایم ایل این کی اسٹریٹجی کو آپ ایک لفظ میں ڈیفائن کریں گے تو وہ کیا مزاحمت ہوگی یا مفاہمت ہوگی؟ کانسٹیٹیوشنل, آئینی. آئین کے لیے مفاہمت کرنی پڑے اس کے لیے بھی تیار ہیں. آئین کے لیے مزاحمت کرنی پڑے تو بھرپور مزاحمت ہوگی. اصولوں پر مفاہمت نہیں ہوگی, آئین توڑنے والوں سے مفاہمت نہیں ہوگی. شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں جا کے مجھے بات بھی کرنی پڑی تو مجھے نواز شریف صاحب کے پیر بھی پڑنا پڑا, لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی تو میں ان کو منا لوں گا. تو پھر کس بات پہ منانا ہے نواز شریف صاحب کو, پیر کس بات پہ پکڑنے ہیں؟ یہ شہباز صاحب دیکھیں, شہباز صاحب کا اپنا ایک طریقہ ہے بیان کرنے کا. وہ ان کے بڑے بھائی ہیں, وہ جو بھی منانا چاہتے ہیں, منانے کی ضرورت نہیں ہے. میاں صاحب نے آج کے نہیں, جب سے پی ڈی ایم بنی ہے بلکہ اس سے بھی پہلے, انہوں نے یہی ہمیشہ کہا ہے کہ ہم اصولوں پر سودے بازی نہیں کریں گے, آئین پر سودے بازی نہیں کریں گے, آئین توڑنے والوں سے سودے بازی نہیں کریں گے, الیکشن چوری کرنے والوں سے سودے بازی نہیں کریں گے, اسد طور کو مارنے والوں سے سودے بازی نہیں کریں گے. یہ سب باتیں انہوں نے کر دی ہیں. تو پھر شہباز صاحب کیا منائیں گے ان کو؟ کیونکہ انہوں نے کلیئرلی کہا ہے کہ میں مناؤں گا انہیں, آپ ہمیں ذرا تھوڑا سا ہمیں روم دیجئے, وہ مان جائیں گے. یہ آن ریکارڈ کہا ہے انہوں نے. آئین کے اندر روم نہیں ہوتا, بدقسمتی سے ہم نے بہت روم دیا آئین میں. اچھا, تو اگر شہباز صاحب کی اسٹریٹجی, ان نے یہی بیان کیا کہ ہر ادارہ آئینی حدود میں رہ کر, اپنی حدود میں رہ کر کام کرے. ٹھیک ہے, اس کے اندر ہر قسم کی بات ہو سکتی ہے. اگر ہر ادارہ یہ تیار ہو کہ ہم نے آئینی حدود میں رہنا ہے, آئین کے اندر رہ کر کام کرنا ہے, پاکستان کے مسائل حل کرنے ہیں, بالکل ہر ایک سے بات ہو سکتی ہے. تو پھر منانے کی کیا ضرورت پڑ جائے گی؟ نوبت منانے کی کس بات پہ آئے گی؟ بیکاز مجھے یہ بیان سمجھ نہیں ہے کہ منانا کس بات پہ. یہ شہباز صاحب بھی بتا سکتے ہیں, منانے کی ضرورت نہیں ہوتی سیاست میں. لیکن چونکہ ان کی شاید ذہن میں کوئی بات ہو جس کو سمجھتے ہوں کہ یہ اسٹریٹجی ہونی چاہیے, تو وہ جا کر مشورہ کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان مسلم لیگ نون میں ایک وسیع مشاورت ہوتی ہے, جس کا ہمیشہ شہباز صاحب بھی حصہ رہے ہیں. وہ پچھلے 8 سال جیل میں تھے, تو شاید اتنی 8 مہینے وہ مشاورت میں شامل نہیں ہو سکے. تو مشاورت بڑی واضح اور بڑی وسیع ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی جو انہوں نے لندن جانا تھا, وہاں جا کے کچھ میاں نواز شریف صاحب سے بات چیت کرنی تھی, یہی بات منانے کا جو بات تھی, اس وجہ سے انہوں نے لندن جانا تھا. کوئی پیغام یا کوئی بات چیت کرنے ہی جانا تھا نا؟ تو علاج کے لیے علاج کے لیے جاتے ہوتے, لیکن جب جائیں گے تو بالکل, جب دو سیاستدان بیٹھتے ہیں, ایک خاندان کے لوگ بیٹھتے ہیں جو سیاست میں اکٹھے رہے ہیں, تو سیاست کی بات ہی ہوتی ہے. تو وہ بات کریں گے, ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں ایسا طریقہ ہو
جو جس کا شاید ہمیں علم نہ ہو. سر آپ پارٹی میں خود کہہ رہے تھے میں نمبر 2 مجھ سے پوچھ لیں تو آپ کے علم میں کیسے نہیں ہوگا کوئی طریقہ؟ نہیں آپ نے کہا نا کہ وہ کیا منائیں گے تو یہ شاید وہی بتا پائیں گے, لیکن میرے نزدیک میاں صاحب کا پیغام بڑا کلیئر ہے. بات ہے جب آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہی بتا پائیں گے, شاید رانا تنویر صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ بھئی ہمیں بتا دیں کہ کیا منانا ہے کیا بتانا ہے. رانا تنویر صاحب کو میں بتا سکتا ہوں, جو وہ پوچھنا چاہتے ہیں میں بتا سکتا ہوں. شہباز صاحب کے ذہن میں کیا ہے جو انہوں نے کہا ہے کامران خان صاحب کے پروگرام میں کہ میں مناؤں گا, یہ وہی بتا سکیں گے کس بات پہ منانا چاہتے ہیں, کیونکہ یہاں منانے والی بات نہیں ہے, یہاں پر اصول کی بات ہے, یہاں پر آئین کی بات ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب آئین سے ہٹ کر کسی بات کو مان جائیں گے یا اصولوں سے ہٹ کر کسی بات کو مان جائیں گے. سو ٹھیک ہے, اچھا پی ڈی ایم سے پھر ہم پیپلز پارٹی کو اب گڈ بائی ہی سمجھیں, گڈ بائی کہہ دیا آج آپ لوگوں نے؟ جی باہمی مفاہمت کے ذریعے. سو آپ کہتے ہیں گڈ بائی پیپلز پارٹی؟ جی انہوں نے کہا گڈ بائی, ہم نے بھی کہا گڈ بائی. اچھا, کیونکہ آپ نے لیکن مہلت مولانا صاحب نے پھر بھی دے دی, انہوں نے کہا کہ دیکھ لیں. جب آپ پی ڈی ایم کے بیانیے سے اتفاق کریں گے, اس کے فیصلوں پر عمل کرنے پر تیار ہوں گے تو ہمارے دروازے سب کے لیے کھلیں. لیکن جنرلی ویسے اتحاد ہے نا جماعتوں کا, آپ ایک دوسرے کے تابع تو نہیں ہیں, تو شو کوز آپ ان کو دیں, وہ کس مطلب اتھارٹی کے تحت اس کا جواب دیں اور کیوں دیں؟ بیکاز یہ تو اتحاد ہے, آپ کسی ایک دوسرے کو جواب دے تو نہیں ہے کہ شو کوز دیا جائے. اتحاد کی بنیاد کس بات پر ہوتی ہے؟ اعتماد پر. جب آپ ایک کیے ہوئے فیصلے کو توڑیں گے, جب آپ بیانیے کو توڑیں گے تو پھر اتحاد نہیں رہتا, پھر آپ نے توڑ دیا, آپ نے اپنے عمل سے توڑا ہے. تو ہم نے صرف ایک وضاحت طلب کی کہ جناب یہ فیصلہ آپ نے خود بیٹھ کر کیا تھا, آپ نے نہ صرف اس فیصلے کو توڑا, پی ڈی ایم کے بنیادی بیانیے کو توڑ دیا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے جا کر سودے بازی نہیں کریں گے, ہم گورنمنٹ کے سینیٹر اٹھا کر اپوزیشن بینچز پر نہیں بٹھائیں گے, جو دنیا کی ایک انوکھی مثال ہے. تو اب وہ پھر راستے جدا ہو جاتے ہیں. نہیں لیکن جو آپ کا نیا پلان آئے اس میں بھی کہیں کوئی لڑائی, کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی وہ بات نہیں ہے کہ جی ہمیں جواب دیں, خان صاحب جو ہیں سلیکٹڈ ہیں, آج کوئی ایسی زبان استعمال نہیں ہوئی, یا پھر ہم جو اس لڑائی کو, بیانی کی لڑائی کو آگے لے کے جائیں گے. آپ لوگوں کے جو بڑے اہداف ہیں وہ بڑے بیسک سے ہے, وہ یہ جو ساری بیانی والی بات ہے کہیں نہیں جھلکی. وہ بات اسٹیبلشڈ ہے, وہ ایک بیسک فنڈامنٹل بات ہے کہ یہ سلیکٹڈ حکومت ہے, الیکشن چوری ہوا ہے, ملک کا نظام جب تک آئین کے مطابق نہیں چلے گا ملک آگے نہیں چل سکتا. یہ بات پاکستان کے عوام اب قبول کر چکے ہیں. لیکن اب سلیکٹڈ حکومت کے ساتھ ہم نے جو 8 جماعتیں ہیں انہوں نے اپنے راستے کا تعین کرنا ہے. انہوں نے کچھ جو اہداف تھے وہ رکھ دیے ہیں, کچھ راستے کا تعین کر دیا ہے. وقت کے ساتھ ہم مزید راستے کا تعین کرتے جائیں گے حالات کے مطابق. ٹھیک ہے, تو اب کوئی لانگ مارچ دور دور تک ہونے کے امکانات اگست تک تو نہیں ہیں, پارلیمنٹ میں جانے کے قوی امکانات ہیں آپ لوگوں کے, اور اس کے علاوہ سلیکٹڈ کے ساتھ بات بھی کریں گے حکومت میں, جب بیٹھے وہ آپ کو بریفنگز دیں گے, انگیج کر لیں گے پارلیمنٹ کے اندر, تو ایک طرح سے ٹھیک ہے نا, الیکشن سے پہلے آپ اسی سسٹم میں سلیکٹڈ سے بات نہیں کر رہے, ہم ملک کے مسائل کی بات کر رہے ہیں. آج ایک بدقسمتی سے حکومت ہے اس ملک کے اندر, اور وہ ملک وہ ایسے فیصلے کرنے جا رہی ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک پر اشروں تک اثر انداز ہوں گے. ماضی میں بھی ایسے فیصلے ہوئے اور ہم نے بھگتے ہیں, پورے ملک نے بھگتے ہیں. تو ہم ذرا یہ پتہ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ہم بھی الیکٹڈ ہیں, ہم بھی اسمبلی کا حصہ ہیں, سینیٹ کا حصہ ہیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ ذرا بتایا جائے کہ یہ معاملات جو اتنا عرصہ پاکستان پر اثر انداز ہوں گے, افغانستان میں کیا ہو رہا ہے, پوری دنیا میں اسپیکولیشن ہے, پاکستان کی پارلیمنٹ میں بات نہیں ہو سکی, پوری دنیا میں اسپیکولیشن ہے. ہم نیو یارک ٹائمز میں دیکھتے ہیں, بلومبرگ میں دیکھتے ہیں, انڈیا سے مصلحت ہو رہی ہے, انڈیا سے ٹریڈ ہو رہی ہے, انڈیا سے بات چیت ہو رہی ہے, کشمیر پر کوئی فیصلے ہو رہے ہیں. پاکستان کی پارلیمنٹ میں یہ نہیں ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے یہ کام کرنے ہیں, آپ کو پاکستان کے عوام کی رائے چاہیے, اس میں ان کا حصہ چاہیے, تو پھر آ کر پارلیمنٹ میں یہ بات کرنی پڑے گی. اور اگر وہ بہت سیکریٹو باتیں ہیں جو پبلک میں نہیں ہو سکتی, تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ کم از کم یہ ضرور ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو ایک ان کیمرہ سیشن میں یہ باتیں بتا دی جائیں کہ ہم کرنے کیا جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہد خاقان عباس ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں جب جائیں گے تو یہ جو حکومت معاملات طے کری ہے اس کے اوپر ہمارا فوکس ہوگا کہ کچھ جو سوالات ہیں یہ جو فورن پالیسی سے ریلیٹڈ اس پہ ہمیں جواب ضرور دیا جائے. شہباز شریف صاحب کیا منانا چاہتے ہیں, کس بات پہ منانا چاہتے ہیں, اس کا ان کا کہنا تھا کہ وہ شہباز شریف صاحب خود ہی بتا سکتے ہیں. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, پیپلز پارٹی کا موقف لیں گے. گڈ بائی پیپلز پارٹی کہہ دیا ہے آج پی ڈی ایم نے ٹیکنیکلی, تو اس پہ ان کا کیا موقف ہے, بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। और ब्रेक से पहले हमारे साथ शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, मौजूद थे। पीडीएम से उन्होंने आज ऑफिशियली तो ये बात नहीं की, लेकिन मैंने उनसे सवाल पूछा कि पीपल्स पार्टी को फिर गुड बाय बोल दिया है, तो उन्होंने कहा हाँ जी, गुड बाय पीपल्स पार्टी। हमारे साथ नय्यर हुसैन बुखारी साहब, सेक्रेटरी जनरल पीपल्स पार्टी, मौजूद हैं। आज जब ये पूरे इजलास के बाद बाहर आए तो ऑब्वियसली सबने सबसे पहले एक ही सवाल पूछा कि पीपल्स पार्टी के हवाले से क्या बातचीत हुई, क्या कोई फैसला हुआ? क्योंकि इससे पहले शहबाज साहब ऐसे बात कर रहे थे कि शायद मुफाहमत से कोई ना कोई रास्ता निकाल लिया जाएगा। मरीम नवाज साहिबा ने इस सवाल का जवाब दिया, मौलाना फजल रहमान साहब ने भी, और उन दोनों के जो जवाब थे वो वैसे काफ़ी दिलचस्प थे। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। हमने इस हवाले से कोई गौर व खौज नहीं किया। मतलब यह कि वो हमारे साथ नहीं है, इसलिए गौर नहीं किया हमने। लेकिन फिर भी उनके पास मोहलत है। अगर वो पीडीएम की तरफ रुजू करना चाहते हैं तो हमें उस हवाले से इंतजार होगा। लेकिन ये ऐसा मौजू नहीं कि पीडीएम मजीद इजलासों में उस पर बहस करने के लिए वक्त निकाल सके। बार बार एक नॉन इशू को ड्रैग करके उसको इशू ना बनाया जाए, हमें उसमें ना घसीटा जाए। जो हमने उसके बारे में कहना था वो कह दिया। बुखारी साहब, मेरी अंडरस्टैंडिंग थी, शायद मुझे लगता है कि गलत हो, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो बात कर रहे थे वो साथ मिलके चलने की, कोई रास्ता निकालने की, मुफाहमत की बात कर रहे थे। आज उन्होंने कहा कि हमने इस पे गौर भी नहीं किया। आप यही एक्सपेक्ट कर रहे थे? पीपल्स पार्टी यही रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट कर रही थी आज? शुक्रिया। देखिए, गुजारिश ये है कि ये जो इन दो जमातों के नुमाइंदों का रवैया है, ये इस बात की अक्कासी करता है कि ये इस गवर्नमेंट के खिलाफ अपोजिशन करना नहीं चाहते। ना ये एजिटेशनल पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं, ना ये पार्लियामान में अपना किरदार अदा करना चाहते हैं, ना ये लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं, और ना ये नो कॉन्फ्रेंस की तरफ आना चाहते हैं। इसका मतलब है जो चार्टर हमने साइन किया था, जिसकी बुनियाद पीपल्स पार्टी की एपीसी में रखी थी, उस पर ये अमल नहीं करना चाहते। ये लेटिट्यूड देना चाहते हैं मौजूदा गवर्नमेंट को। पीपल्स पार्टी इस गवर्नमेंट के खिलाफ पार्लियामान में भी अपोजिशन करने को तैयार है और करती भी है, और बाहर भी करने को तैयार है और करती भी है। सही। हमारा जो प्लान था उस पर ये अमल करने को तैयार नहीं है। इसका मतलब है कि ये खुद टाइम देना चाहते हैं इस गवर्नमेंट को, ताकि इस मुल्क के अवाम पे वो मुसलत रहे। मरीम नवाज साहब का अपना स्टेटमेंट था कि ये 5 साल पूरे करें, तो ये सीरियस ही नहीं है। ना मौलाना फजल रहमान साहब सीरियस है, ना मरीम नवाज साहब सीरियस है। इस हुकूमत को हम पैकअप कराएं और इस आवाम की जान छुड़ाएं। सर, पैकअप के बारे में उन्होंने कहा कि हमने बार बार कहा इस्तीफे दें, कोई अगर 150 से ज्यादा लोग इस्तीफे दे जाएंगे खुद ही पैकअप हो जाएगा। आप लोगों ने पीडीएम की मोमेंटम को तोड़ दिया, पीपल्स पार्टी ने। मारिया, देखिए, अगर 150 इस्तीफों की बात है तो 160 से ज्यादा इनके पास एमपी हैं पंजाब गवर्नमेंट में, पंजाब असेंबली में। क्यों नहीं देते इस्तीफे ये वहां पे? 16 मार्च के बाद ये डेडलॉक आया इस्तीफों का। मेरा चैलेंज है शाहिद खाकान अब्बासी से लेके एहसन इकबाल तक और बाकी जो पीडीएम की बात करते हैं इस्तीफों की, कहीं भी सरबराही इजलास में ये फैसला हुआ कि 26 मार्च को जो लॉन्ग मार्च स्टार्ट होगा उसके अख्ताम पे हम रेजोल्यूशन देंगे तो हम जुर्मदार हैं। कतर ये फैसला नहीं था, उस सीक्वेंस से चल के आए। लॉन्ग मार्च के बाद नो कॉन्फिडेंस का सीक्वेंस था, और बिलाशुबा मेरे चेयरमैन ने भी कहा, हमारी जमात ने कहा कि इस्तीफे तो लास्ट ऑप्शन है। और इस्तीफों के बारे में हमने इनको पहले समझाया कि ये सेनेट के इलेक्शन से पहले इस्तीफों की बात करते थे। अच्छा। तो हमने कहा इलेक्टोरल कॉलेज नहीं टूटेगा, और वन वे आप ट्रैफिक ना दें मौजूदा गवर्नमेंट को और उन लोगों को जो 18th अमेंडमेंट को रोल बैक करना चाहती है, और उन लोगों को जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लाना चाहती है पाकिस्तान में। वो क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है कि हमारे मौक़िफ़ को तस्लीम किया गया। और अगर आज वो समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की अहमियत नहीं या एएनपी की अहमियत नहीं, तो हमारे लिए ना जेयूआई की अहमियत है ना नून की अहमियत है। सर, लेकिन ये जो नो कॉन्फिडेंस वाली आपने बात की है, इस पे तो बार बार पीएमएलएन आपको कहती है कि चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के ऊपर नंबर बहुत वाजे हैं, लेके आ जाए अदम एतमाद की तहरीक चेयरमैन के खिलाफ, जो सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ, आप वो लाने को तैयार ही नहीं हैं। आप इस पे बैठे हुए हैं, इस पूरी मूव के ऊपर। देखिए, बात यह है कि गवर्नमेंट जो है चेयरमैन सेनेट के नो कॉन्फिडेंस से पास होने से गवर्नमेंट नहीं जाती। गवर्नमेंट जाती है जब नेशनल असेंबली में प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस किया जाए, तब गवर्नमेंट जाती है। और उसके लिए क्यों नहीं पेशरफ्त करते? उसके लिए इनको पेशरफ्त करनी चाहिए। और फिर मैं ये समझता हूँ कि ये क्या गारंटी है कि पीडीएम
जो सो कॉल्ड अब पीडीएम में कहूँगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी और एएनपी के बगैर पीडीएम एग्जिस्ट नहीं करती। ये जो हम ख्याल जमाते हैं, मेरा इनसे सवाल है, आपका क्या प्लान है? आपने कभी कॉन्सिक्वेंसेस को सोचा कि रिजर्वेशन होंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? बाय इलेक्शंस होंगे तो आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी? फ्रेश इलेक्शंस होंगे तो आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी? इस पे तो उनकी कोई गुफ्तशरीद नहीं हुई, कभी कोई फैसला नहीं हुआ, तो वो हवा में ये इस्तीफे देना चाहते हैं। मेरा ख्याल है वो अपनी इंडिविजुअली अपनी जमात के लेवल पे सोच रहे होंगे उस स्ट्रैटेजी के हवाले से। आपने कहा कि सेनेट के चेयरमैन के जाने से हुकूमत नहीं जाती, लेकिन आप कह रहे हैं पंजाब के अंदर नो कॉन्फिडेंस की मूवमेंट ले आए, उससे भी तो नहीं जाती है हुकूमत से। पंजाब हुकूमत जरूर चली जाएगी, लेकिन खान साहब की नहीं, वफाक में नहीं जाती लेकिन सूबे में जाती है। ठीक है, वफाक में नहीं जाती तो सूबे में जाती है, और सूबे में अगर कोई गवर्नमेंट आती है तो वो बेनिफिट और जो प्रेफरेंस होगा पीएमएलएन को मिलेगा। अच्छा, या तो इनको अपने एमपीएस पे एतमाद नहीं है कि वो इस्तीफे दें। आप देखें 16 मार्च के बाद जब से इशू क्रॉप अप हुआ रेजिग्नेशन का, क्या मूव की है मौलाना फजल रहमान साहब ने और मरियम नवाज साहबा ने? आज के मीटिंग के बाद भी उन्होंने क्या एजुटेशनल पॉलिटिक्स की बात की है? कोई नहीं है। हम फलां जगह जलसा करेंगे, हम फलां जगह जलसा करेंगे। मुझे एजुटेशनल पॉलिटिक्स का कोई पेशरफ बता दे कि इन्होंने क्या किया है। फिर अब तो वो पार्लियामेंट में वापस जाने की बात कर रहे हैं, लेकिन जैसे समझ में नहीं आएगी ये बात किसी को भी कि अगर आप सेनेट के अंदर एक मामूली सी अपनी नंबर शो करके तब्दीली ला सकते हैं तो अपोजिशन क्यों नहीं जाना चाहेगी उसकी तरफ? भाई इससे एक अहम पैगाम जाता है, अपनी स्ट्रेंथ शो करेंगे, अपने नंबर्स शो करेंगे, हुकूमत को टफ टाइम देंगे। इसके लिए मारिया, उसके लिए मेरी अर्ज है कि हमने एस्टैब्लिश किया कि जो अभी रिसेंट इलेक्शन था चेयरमैन सेनेट का, उसमें हमारे वोट्स ज्यादा थे। हाँ। और वो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने हमारे वोट्स रिजेक्ट किए और हुकूमती जमात जिसके वो खुद लाई हैं उनको वो चेयरमैन बना दिया। मैटर सब जुडिस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, नोटिस इशू हुए हैं, लेकिन क्यों नहीं आज जो पीटीआई की सूरत ग्राउंड रियलिटीज है नेशनल असेंबली में भी और प्रोविंशियल असेंबली में भी, उसको क्यों नहीं उससे बेनिफिट लेना चाहते? क्यों नहीं ये पंजाब असेंबली में नो कॉन्फिडेंस लेके आना चाहते? क्यों नहीं उस पर अमल करते जो तय किया था हमने 20 सितंबर को कि हम नो कॉन्फिडेंस मूव करेंगे लॉन्ग मार्च के बाद? ना ये लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं, ना ये नो कॉन्फिडेंस मूव करना चाहते हैं। और वो लोग जो पार्लियामान से बाहर बैठे हैं, वो चाहते हैं कि असेंबली, उनका तो डे 1 ये मौकफ था कि ओथ ही ना ली जाए, लेकिन पीपल्स पार्टी सिस्टम की कंटिन्यूटी पे बिलीव करती है। सो अब शहबाज साहब भी सिस्टम की जमहूरी हक इस्तेमाल करेंगे। शहबाज शरीफ साहब भी सिस्टम की कंटिन्यूटी के ऊपर ही इस वक्त लगता है कि उसी पॉलिसी के ऊपर है, तो आपको कहीं कोई कंफ्यूज से मिक्स सिग्नल्स आ रहे हैं पीएमएलएन की तरफ से, या उनकी जो स्ट्रैटेजी है पीपल्स पार्टी को बिल्कुल क्लियर मालूम है कि भाई ये इनकी पोजीशन है, ये इनकी आगे की लाएअमल है? देखिए जी, शहबाज शरीफ लीडर ऑफ अपोजिशन है, हमने सपोर्ट किया, हमने वोट किया उनके लिए कि वो लीडर ऑफ अपोजिशन बने। अगर उस हैसियत में हमसे बात करेंगे तो मेरी लीडरशिप जरूर बात करेगी, लेकिन अगर वो मौलाना साहब को कोई पैगाम लेके आएंगे या मरियम नवाज साहिबा का आज की स्टेटमेंट को, तो मेरा नहीं दिल का, हम उनसे बात भी करेंगे। ठीक है, सो लीडर ऑफ अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब से बात करने को तैयार हैं, पीडीएम से अब आप बात करने को तैयार नहीं है, यही पोजीशन है इस वक्त पीपल्स पार्टी की? बिल्कुल नहीं है, उनके रवैयों की वजह से, उनकी सोच और अप्रोच की वजह से। सो शहबाज शरीफ साहब जो है वो काबिल कबूल है, लेकिन पीडीएम के अंदर से अगर कोई तजवीज आएगी वो काबिल कबूल नहीं होगी, ये डिस्टिंक्शन है, मैं इसलिए पूछ रही हूँ। जो रवैया उन्होंने इख्तियार किया है उस रवैये से तो अब उनसे गुफ्तगू करने को तैयार नहीं है। ठीक है, सो ये आखिरी सवाल है। कैसे कहते हैं जी हम मोहलत देते हैं? जी जी, मोहलत दी है उन्होंने। क्या हम उनके मताहत हैं? अभी आज इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से जो बातचीत हुई है उसमें उसको मुस्तरद कर दिया पीडीएम में, क्विकली वो सुनवाना चाहती हूँ, फिर पीपल्स पार्टी का मुझे मौक़िफ़ चाहिए। जी, क्या कहा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से? पीडीएम ने हुकूमत की तरफ से एक तरफा इंतखाबी इस्लाहात की ऑर्डिनेंस बशमूल वोटिंग मशीन की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है और तशवीश का इजहार किया और उसे प्री पोल रिगिंग का मंसूबा करार दिया। सर आखिरी क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे पीपल्स पार्टी का क्या मौकफ है? आप लोग भी इसको मुस्तरद करते हैं या इस पे गौर करें? अगर हुकूमत आपको इस पे कोई डेमोन्स्ट्रेशन दे दे, मुतमईन कर ले आपके सवालात को, ये काबिल कबूल ऑप्शन हो सकता है आप लोगों के लिए? देखिए, अगर ये वन साइडेड मुसल्लत करना चाहती तो हमें काबिल कबूल नहीं है। पार्लियामान इसीलिए होती है कि जो नेशनल इश्यूज होते हैं उनको पार्लियामान में डिस्कस किया जाए। सही।
تو یہ بہتر طریقہ یہ تھا کہ اس کو پارلیمان میں ڈسکس کیا جاتا. یہ بذریعہ آرڈیننس اگر یہ قانون سازی کریں گے تو وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے. سیکنڈلی اس پروسیس میں پاکستان پیپلز پارٹی انوالو رہی. 2009 اور 10 میں ہم نے اس پروسیس کو بھی دیکھا. اس پہ میٹنگز ہوتی رہی جس میں میں خود شریک ہوتا رہا بطور سینیٹر اور بطور لیڈر آف ہاؤس. تو ہم نے وہ دیکھا کہ دنیا میں بہت ساری جگہ پہ یہ جو ایکسپیرینس کیا گیا وہ کوئی زیادہ فروٹفل اور مثبت نتائج اس کے نہیں آئے. ٹھیک ہے. لیکن ہر ایشو پہ ڈیبیٹ اور ڈسکشن تو ہو سکتی ہے, لیکن اگر وہ مسلط کرنا چاہے تو ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. نیر بخاری صاحب ہمارے ساتھ تھے. ان کا کہنا تھا کہ مہلت کیا اپوزیشن پی ڈی ایم ہمیں دے گی. ایک اور بات ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف صاحب اگر جداگانہ حیثیت میں بطور لیڈر آف اپوزیشن رابطہ کرتے ہیں تو آف کورس پیپلز پارٹی ان کے ساتھ چلے گی اور بات چیت بھی کرے گی, لیکن پی ڈی ایم کا کوئی پیغام یا پی ڈی ایم کے راؤٹ سے کوئی بات ہوگی سو اب وہ ان کے لیے بالکل قابل قبول نہیں. بریک پر جائیں گے, واپس آئیں گے. اس ملک کا مستقبل طلبہ ہیں, لیکن آج سڑکوں پہ کیا مناظر دیکھے ہیں ہم لوگوں نے, مطلب اتنا افسوسناک ہے. اس پہ بات ہوگی بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور کووڈ کے دوران سب سے زیادہ سٹریس اگر کسی ایک طبقے کو ہے تو وہ ہم ان سٹوڈنٹس کی بات کریں گے جن کی 11ویں 12ویں 9ویں 10ویں کے امتحانات ہونے ہیں. بڑا ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہوتا ہے آپ کی لائف کے اندر. آف کورس سٹریس ہے, فرسٹریشن ہے, حکومتی جو پالیسی ہے اس میں کنسسٹنسی نہیں ہے, انسرٹنٹی بہت زیادہ, یہ تمام عوامل اپنی جگہ. لیکن آج اسلام آباد میں جو ہم نے کچھ مناظر دیکھے, طلبہ جو تھے یہاں پر پروٹیسٹ کرنے آئے. اب مجھے نہیں معلوم کہ یہ طلبہ ہیں یا چونکہ وہاں پر ایک پروٹیسٹ ہو رہا تھا اس کی آڑ میں کچھ اور لوگ ہیں جو وہاں پہ جو پراپرٹی ہے اس کو نقصان پہنچا رہے تھے. یہ ذرا دیکھیے ایک سوشل میڈیا پہ کسی ایک سٹیزن جرنلسٹ نے فوٹیج, اس میں ہو کیا رہا ہے. یہ ایک مشتعل ہجوم ہے. انہوں نے گاڑی والے کو پکڑ لیا جو احتجاج کر رہا تھا ان کے ساتھ کہ جانے دو مجھے آگے. اور یہ ایکسکلوسیو, یہ اس سے بڑھ کے کچھ آپ کو ایکسکلوسیو نہیں مل سکتا پاکستان. ایکسکلوسیو کانٹینٹ, دس سارٹ آف کانٹینٹ. I mean, what is this? اس کے بعد obviously پولیس آئی, پھر انہوں نے بھی مار کٹائی کی, کوئی شیلنگ وغیرہ کی. بڑے ہی وہ ڈپریسنگ مناظر تھے کیونکہ یہ اسٹوڈنٹس ہیں, یہ فیوچر ہے, ان کو اس طرح مارنا پیٹنا, ان پہ حملہ کرنا, ریاست کو بہتر طریقے سے ان سے ڈیل کرنا چاہیے. لیکن اس طرح سے پبلک پراپرٹی کو نقصان پہنچانا بھی کہاں کی سمجھداری ہے. آپ اپنا کیس اتنا ویک کیوں کر رہے ہیں؟ بہت سارے اور ایونیوز ہیں, وہاں پہ جا کے آپ اپنی بات کر سکتے ہیں. یہ جو وہاں سے بیچارہ شخص گزر رہا تھا, اس کی گاڑی آپ توڑ پھوڑ رہے ہیں. اب آئی ڈونٹ ایون نو یہ اسٹوڈنٹس ہی ہیں یا کوئی اور منچلے ہیں وہاں پہ جو یہ کر رہے ہیں, لیکن اٹ ڈز ناٹ ہیلپ دیئر کاز. اس لیے کہ امتحانوں کے جو بھی حکومت کے ساتھ معاملات ہیں اور طریقہ کار بھی ہیں بات کرنے کے لیے, اور سینسٹیو ہونا چاہیے حکومت کو بھی. اگر وہ کہہ رہے ہیں ہمیں وقت نہیں مل رہا پڑھنے کا تو کوئی درمیانی راستہ نکالیں ان اسٹوڈنٹس کے لیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھول, خیال رکھیے. خدا حافظ. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کاشف عباسی کے ساتھ. آج ویلکم بیک ناظرین. السلام علیکم. پروگرام سوالے کے ساتھ میں ہوں.